ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جھول میں خبر دیندا ہوں تا جھول تھانے جی پولیس بھی با ککڑ پینجی تحویل میں وٹھن عذاب مہنگو پیجی ویو ہے ٹے مہینہ اگ جھول پولیس ایک ککڑن جے میل تے چھاپو ہیں جے دوران جوابدار فرار تھی ویا وا پر پولیس بن ککڑن کے پینجی تحویل میں وٹھی پراپرٹی طور چالان کرے چھڈیو جے جو کیس کورٹ میں بھی ہلندڑ ہے ککڑن جو انیا تائیں مالک ظاہر نہ تھن کرے ہنن جی پرویش پولیس کرے رہی ہے پولیس جو چوانا ہے تا ککڑن بابت کو کورٹ سگوری حکم کرے انہیں جی تحمل کئی بھی دی فلال تکیر بے ککڑن جی مالکی نہ کئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com